अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नजमा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मी एंड माय लाइफ। नाज़रीन, आज मैं बात करने जा रही हूं जेंडर बेस्ड वायलेंस यानी सिनफी तशद्दुद के हवाले से। सिनफी तशद्दुद क्या है, इसकी वजूहात क्या हैं, हमारे माशरे एक आम इंसान पर इसके असरात क्या मुरतब होते हैं, पाकिस्तान में इसके हवाले से कवानीन जो बने हुए हैं क्या उन पर अमल दरामद हो रहा है या नहीं, और सबसे ज़्यादा जो अहम नुक्ता है वो है NGOज़ का, कि जो NGOज़ जेंडर बेस्ड वायलेंस के हवाले से पाकिस्तान में काम कर रही हैं क्या वो कारगर मुफीद साबित हो रहा है कि नहीं। सबसे अहम नुक्ता ये है, वीडियो को एंड तक देखिएगा और अपने ख्यालात का इजहार कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, जब भी हम जेंडर बेस्ड वायलेंस सिनफी तशद्दुद की बात करते हैं तो हमारे जहन में फ़ौरी तौर पर औरत की तस्वीर आती है, क्योंकि हमें लगता है कि हमारे माशरे में सबसे ज़्यादा मजलूम पिसा हुआ तबका औरतों का है। सबसे ज़्यादा जुल्म ज़्यादती औरतों के साथ होते हैं, और चूँकि औरत ज़हनी, जिस्मानी और मौशी तौर पर मर्द से कमज़ोर समझी जाती है, इसलिए वो मर्द की महकूम होती है और बहुत सारी जगहों पे मर्द अपनी हाकमियत जताते हुए उस पर तशद्दुद करता है। ये तशद्दुद की जो अक़साम है वो कौन-कौन सी हैं? जी, यकीनन उसमें सेक्सुअल हैरेसमेंट है, साइकोलॉजिकल, फ़िज़िकल, कम उम्री की शादियाँ हैं और उसके अलावा जायदाद के मामलात हैं, यानी प्रॉपर्टी से बेदखल करने के मामलात। लेकिन जब हम सिन्फ़ की बात करते हैं तो इसमें दूसरी असनाफ़ भी शामिल हैं, यानी मर्द हज़रात, बच्चे, यानी लड़के और लड़कियां, और इसी तरह ख्वाजा सरा जो हमारे माशरे का एक और पिसा हुआ तबका है। तो ये तीन असनाफ हमारे ज़्यादातर जो हैं वो जुल्म व तशद्दुद का शिकार होती हैं और जेंडर बेस्ड वायलेंस के दायरे में आती हैं। औरतों की अगर हम बात करें तो इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे माशरे में औरतें चूँकि खुद मुख्तार नहीं हैं और वो मर्द पर डिपेंड कर रही होती हैं, तो इसलिए वो अपने मर्द यानी बाप, भाई या शौहर की हर बात मानने पर मजबूर होती हैं, जिसकी वजह से उन पर या तो कम उम्री में उनकी शादियां करवा दी जाती हैं, उनको जायदाद से महरूम कर दिया जाता है ये कहकर कि तुम्हें बहुत बड़ा हमने जहेज़ दे दिया है, या फिर ये होता है कि मौशी तौर पर उनको हमेशा कमतर समझा जाता है। इस हवाले से हमारे जो सबसे ज़्यादा मसला होता है वो हमारे सेक्सुअल हरासमेंट का है, कि हमारी बच्चियां, जो छोटी बच्चियां हैं, अगर हम देखें तो 2023 में जो रिपोर्ट हुई है UNO की, उसके मुताबिक रोज़ाना की बुनियाद पर 11 बच्चों को सेक्सुअली हरास किया गया या उनके साथ रेप हुआ, जिनमें से कह लें कि 70% हमारी ख़वातीन हैं, बच्चियां हैं, और 3% बच्चे हैं, छोटे बच्चे। तो ये हमारी तादाद 2023 के हवाले से जो रिकॉर्ड की गई उसके मुताबिक है, और जो केसेस रिपोर्ट हुए उसके मुताबिक है। और उसके साथ साथ हमारी बच्चियां यानी जो ख़वातीन हैं या औरतें हैं, उनको वर्किंग एरिया, उनकी जॉब्स की जगह पर, फैक्ट्रीज़ में, इदारों में, या जहाँ पर वो वर्क करती हैं तो वहाँ पर भी उनको हिरास करने के केसेस ज़्यादा पाए जाते हैं। वर्बल हिरासमेंट है, सेक्सुअल हिरासमेंट है, फ़िज़िकल साइकोलॉजिकल हिरासमेंट है। ये तमाम तरह के हिरासमेंट की एक फ़ॉर्म्स हैं जो जेंडर बेस्ड वायलेंस के दायरे में आती हैं। ख़वातीन के साथ ये जुल्म ज़्यादती बहुत अरसे से होता आ रहा है। इसके हवाले से पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा काम भी हुआ और बहुत सारे एक्ट भी मुतारफ़ करवाए गए। ख़ास तौर पर मुशर्रफ दौर में 2012 एक्ट जो है इंट्रोड्यूस करवाया गया, जिसके तहत ख़वातीन को प्रोटेक्शन देने का जो है वो कानून बना, और उसके साथ साथ सेक्सुअल हिरासमेंट और वर्बल हिरासमेंट के हवाले से बहुत सारे हमारे कवानीन बने हुए हैं। हदूद आर्डीनेंस के तहत डोमेस्टिक वायलेंस यानी घरेलू तशद्दुद यानी शौहर की तरफ से, भाई की तरफ से, या अपने किसी भी ख़ानदान के मर्द की तरफ से जो तशद्दुद किया जाता है, उसके हवाले से भी हमारे एक्ट मौजूद हैं, फैमिली एक्ट मौजूद है। ये तमाम वो कवानीन हैं जो हमें प्रोटेक्ट करते हैं और हमें कानूनी मदद फ़राहम करते हैं। इसके अलावा हमारे यहाँ जो दूसरा पिसा हुआ तबका है वो ख्वाजा सरा का है। ख्वाजा सरा वो तबका है, अगर हम 35-40 साल पहले चले जाएँ तो हम देखते थे कि ख्वाजा सरा बेशक अपने ख़ानदान की तरफ से उनको इग्नोर किया जाता था, लेकिन वो किसी मोहल्ले में इकट्ठे एक घर में रहते थे और एक गुरु के साए में, जिसको अपना बाप और माँ समझते थे, और वो हफ्तावार या रोज़ाना की बुनियाद पर मोहल्लेदारों से अपनी ज़रूरियात की चीज़ें ले लिया करते थे, और हमारे मोहल्लेदार उनको हेल्प आउट करते थे, उनकी मदद किया करते थे फाइनेंशियली भी और हर तरह से, और अपनी खुशियों पर उनको बुलाते थे, शादी ब्याह पर बुलाते थे, बच्चे की पैदाइश पर बुलाते थे, जहाँ वो परफॉर्म करते थे और एक अच्छी रकम कमाते थे और अपना गुजर बसर अच्छे तरीके से करते थे। दूसरा, उनको इज़्ज़त की निगाह से और खौफ से देखा जाता था कि अगर इनको तंग किया तो इनकी बद दुआ लगेगी और हमारा नुकसान होगा। फिर आहिस्ता आहिस्ता जब
جب ماڈرنزم ہوتا گیا اور دور بدلتا گیا تو شادیاں جو تھیں وہ میرج ہال میں ہونے لگ گئیں، بچوں کی پیدائش پہ سسٹم بدل گیا، خوشی منانے کے طریقے ہمارے بدل گئے، اور یہ خواجہ سرا طبقہ جو تھا وہ بے روزگار ہونا شروع ہو گیا۔ بے روزگاری کی وجہ سے اور بھوک سے تنگ آ کر یہ لوگ غلط راستوں کی طرف چلے گئے، جس میں ان کی معاشرے میں عزت بھی کم ہوئی اور لوگوں نے انہیں پریشان کرنا شروع کر دیا، ان کو غلط طریقے سے استعمال کرنا شروع کر دیا اور ان کو معاشرے میں تنگ کرنا شروع کر دیا۔ لیکن پھر آہستہ آہستہ ان کے لیے جو ہے وہ بھی قوانین بنائے گئے، اور ابھی ہم نے دیکھا کہ چند سال پہلے خواجہ سرا جو ہیں ان کے بھی آئی ڈی کارڈ بننا شروع ہو گئے، یعنی ایکس کارڈ بننا شروع ہو گیا، ان کو ووٹ کا حق حاصل ہو گیا، ان کو جو ہے حکومتی سطح پر ان کے لیے تعلیمی ادارے بنائے گئے، ان کے لیے ورکشاپس، تربیتی ورکشاپس بنائی گئی، اور ان کو معاشرے میں عزت دلوانے کے لیے تگ و دو شروع ہو گئی۔ اب یہ جو جینڈر بیس وائلنس ہے، اس کے اثرات کیا ہوتے ہیں؟ جی، اس کے اثرات ایک عام انسان پر، یا خاتون ہو یا مرد ہو، اس پر بہت برے اثرات مرتب ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ جسمانی اور ذہنی طور پر معذور ہو سکتا ہے، سوسائیڈل اٹیمپٹ کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ اپنی نیند کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ ڈپریشن اور ٹینشن کا شکار ہو جاتا ہے انسان، اور اپنی نارمل لائف گزارنے سے قاصر ہو جاتا ہے، اپنی سوشل جو بائی کاٹ کر کے بیٹھ جاتا ہے، اور اس کے علاوہ اس کو اور معاشرے میں جو ہے ایک بری نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ یہ ہیریسمنٹ سائیکلوجی اور فزیکلی آپ کو اتنا ڈسٹرب کرتی ہے کہ آپ اپنی عام زندگی سے ہٹ کر ایک ٹینشن اور ڈپریشن کی زندگی میں چلے جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ فائنینشلی ایک بہت بڑی ریزن جو اکنامک ریزن ہے، اس کی وجہ سے ڈومیسٹک وائلنس بہت زیادہ ہمارے معاشرے میں ہے، کیونکہ پچھلے چند سالوں سے بے روزگاری اور زیادہ بڑھ گئی ہے۔ اس سے پہلے بھی اگر ہم دیکھتے ہیں تو جہاں بے روزگاری ہوتی ہے، جہاں گھروں میں فائنینشیل پرابلم ہوتے ہیں، اکنامک پرابلم ہوتے ہیں، وہاں ڈومیسٹک وائلنس کے واقعات زیادہ رونما ہوتے ہیں، اور وہاں عورتوں پر تشدد، بچوں پر تشدد، اس طرح کے واقعات رپورٹس زیادہ ہوتے ہیں۔ پاکستان میں جیسے میں نے بتایا کہ بہت سارے قوانین ہیں اور ان پر عمل درآمد بھی کافی حد تک ہوتا ہے، لیکن اس لیول پر نہیں ہوتا جس لیول پر ہونا چاہیے، کیونکہ جب بھی ایک وکٹم جو وہ عورت ہے یا کوئی بچہ ہے یا بچی ہے جس کے ساتھ ریپ ہو یا جس کے ساتھ کوئی سیکچول ہیریسمنٹ ہو، وہ قانون کا دروازہ کھٹکھٹائے یا تھانے کچہریوں میں جائے، تو اس کو وہاں پر اور زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور اس کو لگتا ہے کہ میری عزت پہلے سے زیادہ اچھالی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے وہ خاموش بیٹھ جاتی ہے۔ اب میں نے ویڈیو کے سٹارٹ میں ایک بات کی تھی کہ این جی اوز کا کردار کیا رہا۔ جی بالکل، پاکستان میں بہت بڑی بڑی این جی اوز جو ہیں وہ حقوق نسواں، جینڈر بیس وائلنس کے حوالے سے، چائلڈ پروٹیکشن کے حوالے سے کام کر رہی ہیں۔ ان این جی اوز کا ایک ہمارا جو طریقہ ہے اس کے تدارک کا، یعنی جینڈر بیس وائلنس کے تدارک کے کچھ جو طریقہ کار ہیں جن سے جینڈر بیس وائلنس کم کیا جا سکتا ہے یا ختم کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے، اس میں تربیتی ورکشاپس ہیں، یعنی اویئرنیس پروگرام ہے، آگاہی مہم کے ذریعے ہم ختم کر سکتے ہیں، اکنامکلی لوگوں کو جو ہے وہ خود مختار کر سکتے ہیں، خواتین کی خود مختاری پہ کام کیا جا سکتا ہے، اور اس کے علاوہ اسکولوں اور کالجز میں اور باقی اداروں میں اویئرنیس پروگرام کے ذریعے، تربیتی پروگرام، آگاہی مہم کے ذریعے ہم لوگوں کو یہ ٹیچ کر سکتے ہیں اور انہیں یہ سمجھا سکتے ہیں کہ وہ مرد اور خواتین کے درمیان جو ایک ڈفرینس ہے اس کو ختم کر سکتے ہیں۔ یہ تمام جو کام تھے، یعنی قوانین تو پاکستان میں بنے ہوئے ہیں اور گورنمنٹ جو ہے وہ قوانین بناتی رہتی ہے، ان میں ترامیم بھی ہوتی رہتی ہے، لیکن این جی اوز نے جو سب سے بڑا اہم کردار ادا کیا کہ انہوں نے لوگوں میں اویئرنیس پیدا کی، تربیتی ورکشاپس کی، جیسے بہت بڑی این جی اوز ہماری جو ہیں پاکستان میں بیداری ہے، عورت فاؤنڈیشن ہے، اس کے علاوہ آواز دو لودرا پائلٹ پروجیکٹ کے تحت کام کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ابھی کچھ دن پہلے ہماری ایک ورکشاپ ہوئی جو کہ ایف ڈی او کے زیر سایہ ہوئی، ایف ڈی او نے 6 ماہ کا ایک پروجیکٹ کیا کچھ اسلام میں، اور ابھی ان کا فردر جا رہا ہے، تو وہ لوگ کمیونٹی پروگرامز کرتے ہیں، ورکشاپس کرتے ہیں، لوگوں میں اویئرنیس پیدا کرتے ہیں، خواتین کی خود مختاری کے لیے بہت سارے فائنینشیل جو ہیں وہ سٹرکچرز بنائے جا رہے ہیں جس سے عورتیں معاشی طور پر خود مختار ہوتی ہیں اور وہ اپنی فیملی کو سپورٹ کر سکتی ہیں، اپنے مردوں کو سپورٹ کرتی ہیں، اور ڈومیسٹک وائلنس کے جو قصے ہیں یا واقعات ہیں وہ کم ہوئے ہیں۔ تو این جی اوز پاکستان میں لوگوں کا ایک کنسیپٹ ہے کہ این جی اوز صرف پیسہ کھاتی ہیں، ایسا نہیں ہے۔ این جی اوز بہت اچھے کام کر رہی ہیں، لوگوں کو اویئر کر رہی ہیں، اور ڈور سٹیپ تک لوگوں کو قانونی مدد اور آگہی مہم فراہم کر رہی ہیں۔
تو میں ان تمام این جی اوز کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں۔ میں خود بہت ساری این جی اوز کا حصہ ہوں، اور میں آپ کو یہ یقین دہانی دلواتی ہوں کہ یقیناً ہم لوگ یا ہماری بہت سارے این جی اوز فیلوز جو ہیں وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اور ڈومیسٹک وائلنس کو کم کرنے کے لیے پوری کوشش کر رہے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔